बेशक अल्लाह और उसके सब फरिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते रहते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व अहलुल उक़दतम लिसानी यफ़क़हू क़ौली। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो वजह वजूद कायनात हैं। आज हम उस अज़ीम हस्ती का ज़िक्र करने जा रहे हैं जिनको सानी ज़हरा कहा जाता है, जो अकीला बनी हाशिम हैं, जो सानी खदीजतुल कुबरा हैं, जो हम शक्ल खदीजतुल कुबरा हैं। मेरी मुराद खातून करबला, सफ़ीर करबला, शहज़ादी कौनैन की प्यारी नवासी सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चूँकि रजब में विसाल फरमाती हैं, 15 रजब आपका यौम विसाल है, इसलिए दिल ने चाहा कि प्यारी शहज़ादी के हुजूर चंद जुमले मोहब्बत के ज़रूर होने चाहिए ताकि हमें पता चले कि आले रसूल का अमले खैर क्या रहा और हम मुसलमान ख़वातीन किस डगर पर चल रही हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व नाज़रात, सैयदा ज़ैनबुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मदीना मुनव्वरा में पैदा हुई। जब आप पैदा हुई तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में मौजूद न थे। आप 3 दिन बाद अपनी बेटी सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाते हैं तो बच्ची को गोद में ले लेते हैं और लेकर कितनी देर तक रोते रहे। आपसे पूछा गया कि ऐसा क्यों किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करबला के हालात से आगाह कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खजूर अपने मुंह में चबाई और अपनी प्यारी नवासी को लुआब मुबारक में तर करके मुंह में डाला और आपका नाम ज़ैनब तजवीज़ किया। हज़रत ज़ैनब की परवरिश और तरबियत का आगाज़ ही गोद नबवी में हुआ और हज़रत हैदर करार फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा जो आपकी वालिदा थी और मौला अली मुर्तज़ा जो बाबिल इल्म हैं आपके वालिद गिरामी थे, वो बेहतरीन तरबियत क्यों न करते। एक दिन आप तिलावत कुरान कर रही थीं कि मासूम बच्ची थी तो आपका दुपट्टा आपके सर से सिरक जाता है, तो सैयदा फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि बेटा, अल्लाह का कलाम नंगे सर नहीं पढ़ते, इसलिए आप दुपट्टा ओढ़ लीजिए। फिर अक्सर यूँ हुआ कि जब इमाम हसन हुसैन दौड़ते हुए आते और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदे में देखते तो दोशे नबूवत पर सवार हो जाते, तो शहज़ादी ज़ैनब भी आपके कंधों पर दोशे नबूवत पर सवारी करती। आप ऐसे जलीलुल कदर हस्ती हैं और जलीलुल कदर बाप की बेटी हैं। आपको यानी हक ज़ोद व तक़वा, अक़्ल व फ़रासत और बेबाकी इस्मत व इफ़्फ़त और शब-ए-दारी अपनी वालिदा फ़ातिमा से विरसा में मिली है। चेहरा मुबारक पर अपने नाना का जलाल नज़र आता और हरकत व सकनात में वक़ार हैदरी नुमायाँ होता। आप इल्म फ़ज़ल में ऐसी थीं कि कुरैश और बनु हाशिम में से कोई ख़ातून इनका मुकाबला नहीं कर सकती थी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व नाज़रात, सैयदा ज़ैनब को फ़साहत व बलाग़त ज़ोर बयां अपने बाप से मिला। जब आप कूफ़ा में गए ना मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो आप काफ़ी अरसा कूफ़ा में मुकीम रही हैं। एक दफ़ा यूँ हुआ कि आप कुरान की तफ़सीर करवा दी थी। अब हमारी तरह तो उनके शब रोज़ नहीं ना गुज़रते थे कि हम दुनियावी कामों में अपने दिन और अपनी रातें ज़ाया कर देती हैं। नहीं, सादात का ये तरीक़ा नहीं था, आले रसूल का ये शेवा नहीं था।
وہ جیسے ہی اپنے گھر کے کام کاج سے فارغ ہوتیں تو آپ قرآن کی تفسیر کرواتی اور گلی محلے کی عورتیں اکٹھی ہو جاتیں اور قرآن کے نورانی علوم سے سیدہ زینب ان کو معطر و منور کرتیں۔ سبحان اللہ۔ تو آپ قرآن پاک کی تفسیر فرما رہی تھیں کہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی تفسیر سن رہے تھے۔ جب آپ فارغ ہوئیں تو اپنی لخت جگر کی تقریر سننے کے بعد شیر خدا اتنے خوش ہوئے اور فرمایا کہ اے بیٹی، تیرے علم و فضل اور تیری تفسیر کے انداز سے میرا دل ٹھنڈا ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ مولا علی شیر خدا نے اپنی بیٹی کی شادی اپنے بھتیجے حضرت جعفر طیار سے کی۔ آپ اپنے شوہر کی بڑی خدمت گزار تھیں، اگرچہ گھر میں لونڈیاں بھی تھیں، خادم بھی تھے، لیکن اپنے گھر کا کام کاج خود کرتیں۔ آج ہم نے کیا کر لیا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اتنا اونچا سمجھ لیا ہے کہ گھر کے کام کاج کرنا ہمارے لیے باعث مصیبت ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ سیدہ ہو کر، گھر میں نوکر چاکر ہو کر اپنے گھر کے کام کاج خود کرتی ہیں۔ آپ اپنے خامد کے لیے اتنی آسودہ حالی کا بیان کرتیں اور آسودہ حالی قائم کرتیں۔ آپ کے صبر و قناعت، حلم و رضا اور جفا کشی پر مثال دی جا سکتی ہے۔ آپ علم و فضل میں، فصاحت و بلاغت میں، گھر گھر آپ کے فصاحت و بلاغت کا چرچا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے نانا سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنی والدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا سایہ سر سے اٹھنے کے بعد اور پھر جوانی میں والد گرامی علی المرتضیٰ کا صدمہ برداشت کرتی نظر آتی ہیں، اور پھر کربلا میں اپنے پیارے بھائی امام حسین، اپنے بھتیجے اور اپنے بھانجوں کے سر کٹے ہوئے دیکھتی ہیں، لیکن عزم و ہمت اتنی ہے، حوصلہ اتنا ہے، برداشت اتنی ہے کہ نہ شکوہ کرتی ہیں نہ شکایت کرتی ہیں۔ اور پھر یہی وہ خاتون کربلا ہیں کہ جب کربلا سے دمشق تک آپ کو قیدی بنا کر لے جایا جاتا ہے اور آپ سفر فرماتی ہیں تو کہیں بھی ہمت نہیں ہارتی۔ آپ وہی زینب ہیں کہ جنہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بھائی کے اور اپنے بھتیجوں کو ذبح ہوتے دیکھا ہے۔ آپ وہی ہیں کہ جنہوں نے امام حسین کو خود میدان کربلا میں رخصت کیا ہے۔ آپ وہی ہیں کہ اپنے بچے بھی قربان کر دیتی ہیں، لیکن حرف شکایت اپنی زبان پر نہیں لاتی۔ آپ علی المرتضیٰ کی وہ بہادر بیٹی ہیں کہ جب دربار یزید میں آپ کو پیش کیا جاتا ہے اور آپ پابہ زنجیر ہیں، پابند سلاسل ہیں آپ، لیکن جرأت و استقامت، شجاعت اور جلال نبوی کا وہ منظر نظر آتا ہے کہ دربار یزید کانپ اٹھتا ہے۔ اتنی طاقت کے باوجود سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا خطاب سن کر نہ صرف یزید بلکہ پورا دربار مرعوب ہو جاتا ہے۔ آپ وہ عظیم ہستی ہیں کہ 62 کے قریب آپ کے القابات ہیں۔ آپ نے جب وہ خطاب کیا تو آپ کا خطاب قیامت تک ایک مثال بن کر دنیا شعور پر جگمگاتا رہے گا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نہ صرف اپنے پیارے قربان کر دی، اپنے لخت جگر بھی اپنے بھائی پر اور نانا کے دین پر قربان کرتی نظر آتی ہیں۔ چونکہ آپ کے شوہر زمین دمشق میں مدفون تھے، اس لیے آپ بھی دمشق میں ہی فوت ہوئیں اور وہیں پہ آپ کو دفن کیا گیا، اور آپ نے اپنے بھائی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنت میں ملاقات کر لی۔ اے خاتون کربلا، اللہ آپ سے، خدا آپ سے راضی ہوا اور آپ اپنے رب سے راضی ہو گئی۔ اے صبر و استقامت کا پیکر، اے شعور کا پیکر، اے فصاحت و بلاغت کا پیکر، اے نیک اعمال کا اور صالح سلوک کا پیکر، اے عظیم خاتون کہ آپ نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کر میدان کربلا میں
اسلام کا نام اور اپنے نانا کا دین ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ ہم سب امت مصطفیٰ آپ کو سلام پیش کرتے ہیں اور اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ بروز حشر ہمیں سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے قدموں میں جگہ عطا فرمانا اور آپ کی شفاعت ہم سب کو نصیب کرنا۔ دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔